मुझ पे तेरी तमन्ना का इल्जाम साबित न होता तो सब ठीक था। मुझ पे नजरे करम कर मुखातिब हो मुझसे, मुझे ये बता मैं तेरा कौन हूँ। इस ताल्लुक की क्यारी में उगते हुए फूल को नाम दे। मुझको तेरी मोहब्बत पे शक तो नहीं, पर मेरे नाम से तेरे सीने में रखी हुई ईंट धड़के तो मानो। कब तलक मैं तेरी खामोशी से यूं ही अपनी मर्जी के मतलब निकालूंगा। मुझको आवाज दे चाहे वो मेरे हक में बुरी हो। तेरी आवाज सुनने की ख्वाहिश में कानों के पर्दे खींचे जा रहे हैं। बोल दे कुछ भी जो तेरा जी चाहे बोलना। तेरे होंठों पे मकड़ी के जालों के जमने का दुख तो बहरहाल मुझको हमेशा रहेगा। तूने चुप ही अगर साधनी थी तो इजहार ही क्यों किया था। ये तो ऐसे है बचपन में जैसे कहीं खेलते खेलते कोई किसी को स्टैचू कहे और फिर उम्र भर उसको मुड़ कर ना देखे। जिंदगी भर फूल ही भिजवाओगे या किसी दिन खुद भी मिलने आओगे। खुद को आईने में कम देखा करो, एक दिन सूरजमुखी बन जाओगे। पहरेदारों से बचूंगा कब तलक, दोस्त तुम एक दिन मुझे मरवाओगे। सो रहेंगे के जागते रहेंगे, हम तेरे ख्वाब देखते रहेंगे। तू कहीं और ढूंढता रहेगा, हम कहीं और ही खिले रहेंगे। राहगीरों ने राह बदलनी है, पेड़ अपनी जगह खड़े रहेंगे। सभी मौसम है दस्तरस में तेरी, तूने चाहा तो हम हरे रहेंगे। लौटना कब है तूने पर तुझको आदतन ही पुकारते रहेंगे। तुझको पाने में मसाला ये है, तुझको खोने के वसवसे रहेंगे। जब किसी एक को रिहा किया जाए, सब वसीलों से मशवरा किया जाए। रो लिया जाए अपने होने पर, अपने मरने पे हौसला किया जाए। रो लिया जाए अपने होने पर, अपने मरने पे हौसला किया जाए। मेरी नकलें उतारने लगा है, आईने का बताओ क्या किया जाए। टूट भी जाऊं तो तेरा क्या है, टूट भी जाऊं तो तेरा क्या है। रेत से पूछ आईना क्या है। टूट भी जाऊं तो तेरा क्या है, रेत से पूछ आईना क्या है। फिर मेरे सामने उसी का जिक्र, आपके साथ मसाला क्या। क्या कहने वाह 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 वाह। तुमने तो बस दिया जलाना होता है, हमने कितनी दूर से आना होता है। आंसू और दुआ में कोई फर्क नहीं, रो देना भी हाथ उठाना होता है। तुम अब उन रस्तों पर को तहजीब करो, मुड़कर तकने पर जुर्माना। मल्लाहों का ध्यान बटाकर दरिया चोरी कर लेना है। मल्लाहों का ध्यान बटाकर दरिया चोरी कर लेना है। कतरा कतरा करके मैंने सारा चोरी कर लेना है। तुम उसको मजबूर किए रखना बातें करते रहने पर, इतनी देर में मैंने उसका लहजा चोरी कर लेना है। जाने क्यों मुझको चौपाल में आने से रोका जाता है, जैसे मैंने इन लोगों का किस्सा चोरी कर लेना है। मेरे खाक उड़ाने पर पाबंदी आयद करने वालों, मैंने कौन सा आपके शहर का रास्ता चोरी कर लेना है। आज तो मैं अपनी तस्वीर को कमरे ही में भूल आया हूँ, लेकिन उसने एक दिन मेरा बटुआ चोरी कर लेना है। उसके बाद मेरा नशा सूख गया, मैं कश्मकश में थी, तुम मेरे कौन लगते हो। मैं अमृता तुम्हें सोचूं तो मेरे साहिर हो, मैं फारिगा तुम्हें सोचूं तो जवां लगते हो। हम एक साथ रहे और हमें पता न चला, ताल्लुकात की हदबंदियां भी होती हैं। मोहब्बतों के सफर में जो रास्ते हैं नहीं, हवस की समत में पगडंडियां भी होती हैं। तुम्हारे रास्ते जो मेरे दिल में है हाफी, तुम्हें मैं काश ये सब कुछ कभी बता पाती। और अब मजीद न मिलने की कोई वजह नहीं, बस अपनी माँ से मैं आंखें नहीं मिला। सफेद शर्ट थी, तुम सीढ़ियों में बैठे थे,
میں جب کلاس سے نکلی تھی مسکراتے ہوئے، ہماری پہلی ملاقات یاد ہے تمہیں، اشارہ کرتے تھے تم مجھ کو آتے جاتے ہوئے۔ تیرا چہرہ، تیرے ہونٹ اور پلکیں دیکھیں، دل پہ آنکھیں رکھیں تیری سانسیں دیکھیں۔ تیرا چہرہ، تیرے ہونٹ اور پلکیں دیکھیں، دل پر آنکھیں رکھیں تیری سانسیں دیکھیں۔ سرخ لبوں سے سبز دعائیں پھوٹی ہیں، سرخ لبوں سے سبز دعائیں پھوٹی ہیں، پیلے پھولوں تم کو نیلی آنکھیں دیکھیں۔ میرے مالک آپ تو ایسا کر سکتے ہیں، ساتھ چلیں ہم اور دنیا کی آنکھیں دیکھیں۔ کہ آپ نے مجھ کو ڈبویا ہے کسی اور جگہ، آپ نے مجھ کو ڈبویا ہے کسی اور جگہ، اتنی گہرائی کہاں ہوتی ہے دریا میں۔ مجھ کو کس دشت سے لائی تھی کہاں چھوڑ گئی، مجھ کو کس دشت سے لائی تھی کہاں چھوڑ گئی، ان ہواؤں سے کوئی پوچھنے والا بھی نہیں۔ تم نے کیسے اس کے جسم کی خوشبو سے انکار کیا، تم نے کیسے اس کے جسم کی خوشبو سے انکار کیا، اس پر پانی پھینک کے دیکھو کچی مٹی جیسا۔ یہ میں نے کب کہا کہ میرے حق میں فیصلہ کرے، یہ میں نے کب کہا کہ میرے حق میں فیصلہ کرے، اگر وہ مجھ سے خوش نہیں ہے تو مجھے جدا کرے۔ میں اس کے ساتھ جس طرح گزارتا ہوں زندگی، اسے تو چاہیے کہ میرا شکریہ ادا کرے۔ میری دعا ہے اور ایک طرح سے بد دعا بھی ہے، میری دعا ہے اور ایک طرح سے بد دعا بھی ہے، خدا تمہیں تمہارے جیسی بیٹیاں عطا کرے۔ بنا چکا ہوں میں محبتوں کے درد کی دوا، اگر کسی کو چاہیے تو مجھ سے رابطہ کرے۔ تو کسی اور ہی دنیا میں ملی تھی مجھ سے، تو کسی اور ہی موسم کی مہک لائی تھی، ڈر رہا تھا کہ میرے زخم نہ بھر جائیں کہیں، اور تو مٹھیاں بھر بھر کے نمک لائی تھی۔ اور ہی طرح کی آنکھیں تھی تیرے چہرے پر، تو کسی اور ستارے سے چمک لائی تھی۔ تیری آواز ہی سب کچھ تھی مجھے مون سے جا، کیا کروں میں کہ تو بولی ہی بہت کم مجھ سے، تیری چپ سے ہی یہ محسوس کیا تھا میں نے، جیت جائے گا کسی روز تیرا غم مجھ سے۔ شہر آواز لگاتا تھا مگر تو چپ تھی، یہ تعلق مجھے کھاتا تھا مگر تو چپ تھی۔ وہی انجام تھا جو عشق کا آغاز سے ہے، تجھ کو پایا بھی نہیں تھا کہ تجھے کھونا تھا۔ چلی آتی ہے یہی رسم کئی صدیوں سے، یہی ہوتا ہے یہی ہوگا یہی ہونا تھا۔ بستیاں نقشے پہ ثابت کر مجھے، تو کہتا تھا کہ دریا کچھ نہیں۔ بستیاں نقشے پہ ثابت کر مجھے، تو کہتا تھا کہ دریا کچھ نہیں۔ یہ ایک دکھ جو میرے دل سے عمر بھر نہ جائے گا، سبحان اللہ، اسے کسی کے ساتھ دیکھ کر میں مر گیا۔ یہ ایک دکھ جو میرے دل سے عمر بھر نہ جائے گا، اسے کسی کے ساتھ دیکھ کر میں مر نہیں گیا۔ جو میرے ساتھ محبت میں ہوئی آدمی ایک دفعہ سوچے گا، جو میرے ساتھ محبت میں ہوئی آدمی ایک دفعہ سوچے گا، رات اس ڈر میں گزاری ہم نے، کوئی دیکھے گا تو۔ وہ دھوپ بھی نہیں تھی اور چھا گئی، ہم ابر بھی نہیں تھے اور چھٹ گئے، تجھے پتا ہے تیرے بعد کیا ہوا، درخت بجھ گئے چراغ کٹ گئے۔ تجھے پتا ہے تیرے بعد کیا ہوا، درخت بجھ گئے چراغ کٹ گئے، جھجک رہے تھے روشنی میں اور پھر دیے کو پھونک مار کے لپٹ گئے۔ خوابوں کو آنکھوں سے منہا کرتی ہے، نیند ہمیشہ مجھ سے دھوکا کرتی ہے۔ خوابوں کو آنکھوں سے منہا کرتی ہے، نیند ہمیشہ مجھ سے دھوکا کرتی ہے۔ آوازوں کا حفظ اگر بڑھ جاتا ہے، خاموشی مجھ میں دروازہ کرتی ہے۔ اس لڑکی سے بس اب اتنا رشتہ ہے، مل جائے تو بات وغیرہ کرتی ہے۔ اس لڑکی سے بس اب اتنا رشتہ ہے، مل جائے تو بات وغیرہ کرتی ہے۔ بارش میرے رب کی ایسی نعمت ہے، رونے میں آسانی پیدا کرتی ہے۔